اچھی آواز اللہ کو حاضر ناظر جان کر اقرار کرتا ہوں کہ میں اس دفعہ 8 فروری کو عمران خان کے تمام نمائندوں کو بغیر ڈر کے بغیر خوف کے اور تمام خطرات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے دنکے کی چوٹ پہ ووٹ دوں گا ووٹ دوں گا ووٹ دوں گا جس نے بھی دیکھنے آئے ہمارے پاس ہو گیا حلف پاکستانیوں یہ ہیں وہ لوگ جن پہ میں فخر کرتا ہوں یہ ہے میرا قوم سنیں یہ ہے میری قوم خاموش ہو جائیں جس جن کے احساس نے میرے وجود میں وہ قوت وہ عزم بھر دیا جو مجھے خیبر سے لے کر کراچی تک لے گیا پاکستانیوں سنیں آخری دو باتیں قیدی 804 پورے پاکستان کی طرف اس کی نگاہیں ہیں لائٹ آن کریں آخری لمحات ہیں کیمرے میں صحیح آنے چاہیے تمام اپنے ٹارچ آن کریں موبائلوں کے ٹارچ آن کریں یہ سڑکوں والے سنیں قیدی 804 نے کہا تھا کہ مجھے انصاف پاکستان کے عوام دلائیں گے عدالتیں وڑ چکی ہیں آج دیکھ لیں پورا نظام عدالتیں پولیس ریاستی ادارے پوری سرکار پوری حکومت ایک طرف لیکن عوام پاکستان قیدی 804 کے ساتھ کھڑی ہے ہم پوری عزم کے ساتھ 8 فروری کو جا رہے ہیں نہ آپ کا خوف نہ آپ کے ڈنڈے کا ڈر ہمیں خان کے لیے ووٹ ڈالنے سے پی ٹی آئی کے لیے ووٹ ڈالنے سے باز رکھ سکتا ہے آج ہم اپنے حلقوں میں اور تمام پاکستانی اپنے حلقوں میں سنیں پنجاب کے لوگوں بالخصوص صاحب کے لیے پورا پاکستان نکلا ہوا ہے ہر جگہ الیکشن کی گیما گیمی ہے ہمیں میڈیا سے علم ہو رہا ہے کہ 2 ڈالے آ جاتے ہیں اور آپ کمپین نہیں کر پا رہے 28 جنوری عمران خان نے تاریخ دی ہے پنجابیوں اور پورے پاکستانیوں آپ سب نے 28 جنوری کو اس طرح نکلنا ہے جس طرح یہ لوگ نکلے ہیں اس طرح نکلنا ہے جس طرح پورا خیبر پختونخوا نکلا ہوا ہے اگر 28 جنوری کو پاکستانیوں نہ نکلے تو سنو خاموش سنیں انہوں نے گنجے چور کو مسلط کر رہے پاکستان پہ ہم نے تمام چوروں کو آپ ذرا خاموش ہو جائیں پلیز ہم نے تمام چوروں کو تمام سرداروں وڈیروں سرمایہ داروں کو ان کی مصلحت کی سیاست کو دفن کرنا ہے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کو لاگو کرنا ہے بے توقیر عدلیہ کو آزاد کرنا ہے اداروں کی عظمت جو عظمت ہے اس کو بحال کرنا ہے قانون اور سماجی انصاف کی ریل پیل ہونی ہے یہ خان کا پیغام ہے عمران خان سنیں ایاک نعبد ویاک نستعین عمران خان کے پورے فلسفے کی وضاحت کرتا ہے آئیں
میرے ساتھ مل کے فلک شگاف نعرے لگاتے ہیں خان کے حق میں ظلم کے خلاف جبر کے خلاف نعرے میں ساتھ دو گے انتخابی نشان میرا ہے سارس پشتوں میں کرکرا اور طارق سعید خان کا ہے چولا تو لہذا آپ لوگوں نے 8 فروری تک ہر ایک بندے نے عمران خان بننا ہے ہر ایک بندے نے طارق سعید بننا ہے ہر ایک آپ میں سے آپ نے شیر افضل بننا ہے ہر ایک گھر میں جانا ہے لوگوں کو حوصلہ دینا ہے لوگوں کو بتانا ہے سنیں ہماری جنگ آپ کی جنگ ہے پاکستان کی جنگ ہے پاکستان کی سالمیت کی جنگ ہے تو لہذا وعدہ ہے آپ سب نے ہمارا پیغام گھر گھر پھیلانا ہے آپ نے ہمارے ووٹ کی رکھوالی کرنی ہے تو آئیے نعرے کا جواب دیں پاکستان زندہ باد بھائی صحیح زور سے